السلام علیکم گائز، امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اور آپ لوگوں سے بہت شکر گزار ہوں میں کہ آپ لوگوں نے مجھے صرف شعر کے ذریعے بہت اچھا سپورٹ دیا ہے۔ پہلا بھی لائک ہے اگر آپ لوگوں شعر کے ذریعے جس سے سپورٹ دیا، اگر اس ویڈیو کو بھی اس طرح سپورٹ دیتے رہے گا تو یہ ہمارا ایک حوصلہ افزائی ہے۔ اگر آپ اسی طرح ہمارا سپورٹ دیتے رہے گا تو ہم انشاءاللہ ضرور اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آئیں گے آپ لوگوں کے لیے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، آج کے لیے اتنا ہی، بس اللہ حافظ، اور ملتے ہیں اس نیکسٹ ویڈیو میں۔ اور ہاں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا، لائک کر دیے گا انشاءاللہ۔ ہم یہ ہمارے حوصلہ افزائی ہے، آپ لوگوں کے لیے ایک اچھی اچھی ویڈیو لے کر آئیں گے انشاءاللہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔